अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। पेट्रोलियम वाले मामले में फंस चुके हैं, लेकिन क्या करें। ज़रा और बड़ी मज़ेदार बता दीजिए, जो साहब ये जो कहा जा रहा है ना कि जनाब गाड़ियाँ दे देनी है, सस्ती देनी है, वो कहानी कुछ और है। वो मैंने जब तहकीक की जजेस के हवाले से, तो वो आप परेशान हो जाएंगे कहानी क्या है वो सारी। और भाई ये काम शुरू करना है, पहले आए ना ज़रा बड़े बड़े रेगुलेटर्स हैं, बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं, वहां से ये शुरू करें। ये अदलिया को दबाने की कोशिश क्यों की जा रही है? अदलिया को हकीकतन यानी एक ऐसा अदलिया से तो उम्मीद है ना आवाम को। अगर आप अदलिया को पिछपाई की तरफ ले जाएंगे तो ये अदलिया की आज़ादी के अगेंस्ट है। यानी मेरा अपना नुक्ता नजर है भाई, मैं कह सकता हूं, मैं बताऊंगा आपको। और ख्वाजा आसफ के वाले से बड़ा अहम इंकशाफ किया गया हुआ है। अब नौरीन न्याजी साहिबा ने ऐसा क्या कह दिया, अगर कहा भी था तो क्या ये इतनी पुरानी खबर अब क्यों हुई, मैं इनमें नहीं पढ़ना चाहता, लेकिन बताना जो है ना, अवाम ने फार्म 47 अपना क्या कीमत अदा की है। ईरान ने उर्दन पर हमला कर दिया और हुकूमत ने सी पैक का कर्जा अदा करने के लिए जो कदम उठाए, क्या कामयाबी की तरफ चल रहे हैं? सबसे पहले तो मैं मुझे बताऊं, अच्छा बड़ा प्रचार किया जा रहा है कि बड़ी जबरदस्त पॉलिसी है बड़ी। यार जरा बात को समझिएगा, अदलिया तो एक छोटा सा एक एलिमेंट है, बड़ा छोटा सा। जहां जितने ब्यूरोक्रेट हैं, जितने रेगुलेटर्स हैं, वो जाकर देखें तो सही ना, उनकी इतनी बड़ी बड़ी गाड़ी। और यहां जो बताया जा रहा है, मैं मिसाल के तौर पर उस पॉलिसी को अगर ले जाएं, डेप्रिसिएशन कम करते चले, यानी मिसाल के तौर पर नई गाड़ियां होंगी, वो नई गाड़ियां कम करते को फर्ज करें 70 लाख की गाड़ी है तो वो 50 लाख के करीब पहुंची होगी। वो बेचारा कहां से लेगा? जो अदलिया का शरीफ आदमी है वो तो सवाल पैदा लेगा। और जो पुरानी गाड़ियां हैं 20-20 साल की या 15-15 साल की, वो जो बताया रहा 3-3 लाख रुपए की, ओ भाई वो तो बेचारी पहले ही गाड़ी चलने लायक नहीं है। तो ये जो उनके कॉन्टैक्ट्स के हवाले से उनकी जो एक अहमियत थी, जो दबदबा था, वो इससे खत्म हो जाएगा। ये समझना है आपने। पता नहीं किसने मशवरा दिया है हमारी अदलिया को। भाई अदलिया पहले बहुत दब चुकी है, खुदारा दब चुकी है उस अदलिया को, मजीद मत दबाएं उस अदलिया को। समझे इस बात को, जो समझना है आप लोगों को, जो समझ नहीं पा रहे हैं आप। असल बात क्या है, असल एजेंडा समझना। मैंने जो तहकीक किया, मैंने आपके सामने वो सारी बात रख दी है। आंखें बंद करके मत करें, अदलिया की आज़ादी को कंप्रोमाइज़ मत होने दे खुदारा। मुझे वो विंस्टन चर्चिल के लफ्ज़ याद आते हैं। जब मैं वकालत में आया था तो हमें बताया गया था, हमें पढ़ाया गया था कि विंस्टन चर्चिल ने कहा कि बरतानिया को कुछ नहीं हो सकता अगर अदलिया काम कर रही है। अदलिया काम कर रही है, तो अब समझ आ रही है अगर अदलिया काम नहीं करेगी। आज अगर अदलिया को मैजिस्ट्रेट या कुछ सिविल जज ऑर्डर पास करता है तो उस बेचारे को इतना दबा दो। और भाई कितना बोझ है यार इस हवाले से। अदलिया को दबाई जाओ। असल तो बात है कि जो एग्जेक्टिव और जो सारा करे, आपने मादर पितर आजादी दे दी हुई है। सीसीडी क्या कर रही है? कोई बता दे इनकी कारकर्दगी पुलिस के हवाले से, FIA के हवाले से, नैब के हवाले से। ये कुछ सच है जो समझने वाली बातें समझ नहीं पाए। मैं आज कोशिश करूंगा कि दोस्त आप तक अपना ये नुक्ता नज़र ज़रूर रखूं मैं, और मेरी कोशिश होगी कि मैं रख सकूंगा नुक्ता नज़र सब तक, और आप लोगों को मैं सारे हकायक भी बता सकूँ जी। अब अगली जो बात बड़ी ज़बरदस्त है, नजम सेठी ने एक इंकशाफ किया है कि पंजाब हुकूमत ने सियालकोट में ख़वातीन की यूनिवर्सिटी के लिए 200 एकड़ ज़मीन खरीद ली थी। अब ख्वाजा आसफ क्या तोले हुए हैं कि 120 एकड़ ज़मीन वापस ले ली जाए, इस पर हुकूमत के अफसरान और बन जाए, और उसके पीछे पैसे की गेम हो गया। ये जो बातें कहानी में मुझे नहीं पता इस हवाले से, ये जो कहा गया है मैं उसके कॉन्टेक्स्ट के हवाले से बात करता हूँ। अब ख्वाजा आसफ को क्या पड़ी है कि यहाँ कमिश्नर ऑफिस बन जाए, और ये क्यों होने जाए, ये क्यों होनी चाहिए? जरा मैं क्यों का सवाल तो पूछ सकता हूँ ना। मैं आपसे पूछ तो सकता हूँ कि क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है, क्या वजह है। वो कुछ तो समझ आए ना। समय जब ये आप चीजें जब हकायक सामने रखेंगे तो आप तक बहुत सी कहानियां सामने आएंगी। चलें, आपका क्या होना है। अब नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है ना, इमरान खान साहब की हमशीरा नौरीन न्याजी को तलबी का नोटिस जारी कर दिया। पहली तो बात है कि ये क्या उन्होंने खुद फ्लोट किया? अगर उन्होंने बात भी अगर की है, वो बात गलत की है। मैं पहले बता दूं, मैं उससे बिल्कुल इत्तफाक नहीं करता। उन्होंने इस हवाले से कही भी है, अगर कहा भी है इंटरव्यू, तो जो बातें आ रही हैं उन्होंने कहा, मना किया। और ये इतने अरसे बाद क्यों चला है, ये एक सवाल बड़ा वाज़ेह तौर पर आ है। लेकिन इसमें नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, आखिर ये काटा किसने किया? पहले तो ये बताया ना, ये आकर काटा किसने, और ये किस तरह सामने आया, और कौन लेके आया सामने। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को ये ज़रूर देखना चाहिए। 20 जुलाई को दिन 12 बजे इस्लामाबाद तलब किया,
اور کہا گیا کہ سوشل میڈیا پر اداروں کے خلاف جھوٹے تضحیک امیز بیان کی تشہیر کی گئی ہے. عدم پیشی پر یہ سمجھا جائے گا کہ دفاع میں پیش کرنے کو کچھ نہیں. اور نوٹس میں نیشنل سائبر کرائم ایجنسی نے کہا کہ نوری نیازی نے سوشل میڈیا پر جھوٹی، اب سوال ہے کیا خود انہوں نے اپنا فلوٹ کیا یہ باتیں تو میں اسے اتفاق نہیں کرتا اس کے کنٹینٹ سے. میں پھر بتانا چلوں میں نہیں اتفاق کرتا ان کے کنٹینٹ سے. اور ریاستی اداروں کو بدنام کرنا ہے اور جھوٹے بیانی کو فروغ دینا ہے. اب جو مارکا ہے حق کے بارے میں ہم نے بڑی کامیابی حاصل کی ہے اس میں، لیکن یہ جو طریقہ ہے سر خدا رہا یہ مت کریں، آپ چھوڑ دیں ان ساری چیزوں کو. بہت ہو گیا ہے، کیا بنے گا آپ کو، اس سے کیا ملے گا ہمیں اس ساری باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے. ٹھیک ہے نا جی. اور میں وہ باتیں نہیں دہرانا چاہتا نا جو باتیں ہوئی ہیں، وہ آپ جانے، آپ کا کام جانے، لیکن میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ہمیں کیا سوچنا ہے، ہمیں کیسے دیکھنا ہے ان باتوں کو. اور ڈاکٹر فرق سلیم کہتے ہیں کہ جمہوریت ضروری ہے مگر اس کی قیمت بھی ہوتی ہے. 2023-2024 میں سینٹ کا بجٹ 5.1 ارب تھا، سنیے گا دھیان سے، اور 2026 میں 9.7 ارب، یعنی 4 سالوں میں تقریباً 90% اضافہ. اور فیس سینیٹر 1 کروڑ روپیہ قومی اسمبلی کا بجٹ 8.3 ارب سے بڑھ کر 17 ارب کا ہو گیا. اور حکومتی اراکین قومی اسمبلی کے ترقیاتی فنڈ میں 4 سال میں بڑھ کر تقریباً 13 کروڑ روپے فی رکن ہو گئے ہیں. اور ایوان صدر کا بجٹ 1.4 ارب سے بڑھ کر 2.8 ارب. یہ بات دیکھیں انہوں نے اچھے اسٹیٹکس دیے، میں اس لیے بات کر رہا ہوں. اور وزیر اعظم آفس کا بجٹ 1 ارب سے بڑھ کر 2.1 ارب ہو گیا. الیکشن کمیشن، صوبائی اسمبلیاں، گورنر ہاؤس، وفاقی اور صوبائی اسمبلیاں، صوبائی کابینہ، مشیران، معاونین، اور یہ سارے اخراجات کو اگر شامل کیا جائے تو 4 سال میں مجموعی تخمینہ جو ہے نا کتنا ہوگا، چلے آپ ذرا اندازہ لگائیں. انہوں نے جو بتایا وہ 836 ارب روپے بنتا ہے، یعنی تقریباً روزانہ 60 کروڑ روپے. آپ صرف اندازہ لگا لیں کہ پوزیشن کیا ہے اس وقت. چلتے ہیں اگلی بات کی طرف. امریکی حملوں کے جواب میں ایران کی طرف سے امریکی اتحادیوں کو خطرے میں نشانہ بنانے کے لیے جاری حملوں کے نتیجے میں اردن میں 2 امریکی فوجی ہلاک ہو گئے. اور اردن میں امریکیوں کی ہلاکت کا یہ واقعہ جمعہ کی راز پوش ہے. آپ دیکھیں ایران سامنے فرنٹ پہ کھیل رہا ہے، مسلمانوں کو مسلمانوں کا ساتھ دینا چاہیے. ایران نے اردن پر میزائل اور ڈرون حملے کیے. امریکی سینٹ قوم نے ہفتے کے روز اپنے 2 اہلکاروں کی ہلاکت کی تصدیق بھی کر دی ہے. اور سینٹ قوم کے بیان میں ابتدائی طور پر جو 2 اہلکاروں کے لاپتہ ہونے کا کہا گیا تھا، تاہم بعد ازاں بتایا گیا کہ 17 جولائی کو 2 سروس مین اس وقت ہلاک ہو گئے جب امریکی اور اردنی افواج ایرانی بیلسٹک میزائل حملے اور ڈرون حملے ہو رہے تھے. اب یہ بڑی مزیدار بات ہے، امریکی فوج نے صدر ڈونلڈ کی ہدایت پر ایران پر ایک اور حملہ کر دیا. اور امریکہ کی ایران پر حملوں کی یہ مسلسل 8ویں رات ہے. اور سینٹ قوم کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق یہ حملے آبنائے ہرمز میں تجارتی جہاز ایرانی کو خطرات سے محفوظ بنانے اور ایران کی صلاحیت کو مزید کمزور کرنے کے لیے کیے گئے. سینٹ قوم کے مطابق اردن میں امریکی فوجی پر حملے کرنے والی ایرانی فورسز کو بھی سزا دینے کے لیے مقصد کے. اب دیکھیں مسلمانوں کو یہاں کہاں کھڑے ہیں، مسلمانوں کو یہ سوچنا ہوگا. میں تو بات نہیں کر رہا، وہ آپ کو سمجھنا ہے. مجھے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا دور یاد آتا ہے، اردن کہاں کھڑا ہونا چاہتا تھا، آج اردن کہاں کھڑا ہے. اس کو سارے مسلمان والے اکٹھے ہوئے تھے، یہ کمال تھا ذوالفقار علی بھٹو کا. اور آج دیکھیں اس وقت سے معاملہ چل کر آج سارے مسلمان ایک دوسرے کے دست و گریبان کی طرف جا چکے ہیں. اور ہم ان چیزوں کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں یہ سو رہا ہے. ہمارے دوست ہیں جناب شہباز رانا صاحب، بڑی محنت کرتے ہیں. اور دیکھیں میں نے شروع میں میری ان سے جب بات ہوئی وہ جو اپنا 80 روپے فی پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی مانی تھی، میں نے جب باتیں کی، میں نے میٹیریل شیئر کیا، میں نے کہا یہ تو اختیار ہی نہیں ہے. میں نے ٹویٹ بھی کیا کہ یہ کہاں سے اختیار آ گیا اس کا، پارلیمنٹ کا کہاں سے. اور یہ میں نے شکل بھی دکھائی ان کو، رانا تنویر صاحب کو، وہ کہہ رہے تھے. تو میں نے ایک ٹویٹ بھی کیا اس کو، اور اس ٹویٹ کو میں اگر سامنے رکھ لوں، میں آپ کے سامنے اگر رکھوں گا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس میں نے بڑی وضاحت کے ساتھ باتیں کیا کی. میں نے کچھ ہی نہیں کہا جناب، میں نے صرف اور صرف ان کے سامنے چہرہ دکھایا انہیں. میں کہ جناب آپ جو بات کر رہے ہیں نا، رانا تنویر صاحب کا یہ بیان اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ انہوں نے نہ تو قانون کی سمجھ اور نہ ہی معائنی پاکستان کی بنیادی روح سے واقف ہے. عوام کو جنگی حالات اور تاخیر کا بہانہ بنا کر بیوقوف بنانا بند کیا جائے. چند حقائق اور قانونی نکات کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے. پیٹرولیم کی بنیادی قیمت اور لیوی کا فرق ہے. پیٹرول کی قیمتیں بین الاقوامی مارکیٹ اور طے شدہ قانونی معیار کے مطابق متعین کی جاتی ہیں. بنیادی قیمت کے تعین کے لیے واقع پارلیمنٹ جانے کی ضرورت نہیں. لیکن یہاں اصل سوال اور دھوکہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کا ہے. انتظامیہ اور اوگرا کا دائرہ کار پیٹرولیم ڈیولپمنٹ کو کم یا زیادہ کرنا یا نیا ٹیکس نفاذ، اس صورت بھی انتظامیہ، وزیر اعظم یا اوگرا کا اختیار نہیں ہے. یہ ادارے
اپنے طور پر ٹیکس نافذ کرنے کے مجائز ہی نہیں. اور اسی طرح میں نے آئین کا آرٹیکل 17 کی بات کی ہے اور پارلیمنٹ کا اختیار. پوری دنیا کے جمہوری نظاموں کی طرح پاکستان میں بھی ٹیکسیشن خالصاً پارلیمنٹ کا اختیار ہے, اور بڑی وضاحت کے ساتھ میں نے کیا. وزراء کو سیدھی سادھی قانونی باتیں سمجھائیں, نہیں کہ میں نے کہا کہ کریش پروگرام کرایا جائے, ان کو سمجھایا جائے آئین کیا کہتا ہے, قانون کیا کہتا ہے. وہاں جو انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا ہے کہ سی پیک کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے, اور 2034 تک وہ بتا رہے ہیں $10 ارب چاہیے. سعودی عرب کی آئل فائنینسنگ سہولت پر 2026 میں ختم ہو جائے گی. اور سعودی عرب سے درخواست کی کہ آپ ہمیں سالانہ سہولت کی بجائے طویل مدتی $6.7 ارب کی ادھار تیل کی سہولت فراہم کریں. اور یہ بھی کہا کہ 6% سود کی بجائے یہ بڑا ہے, یہ اچھی بات ہے. دیکھیں اتنا بڑا بوجھ اپنے اوپر نہیں ہم لے سکتے, اللہ کرے یہ اس پہ عمل ہو جائے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.